بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں راحت اردو وائس۔ آج کی میری ویڈیو ہے تنگ اور بیہودہ لباس پہننے والی عورتوں کے لیے، تو چلیے ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں۔ اس سے پہلے میرے یوٹیوب چینل راحت اردو وائس کو سبسکرائب کریں جو کہ بالکل فری ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہر روز شام 8 بجے میرے نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل سکے، اور آپ میری ویڈیوز کو دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے کار خیر میں حصہ لے سکتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں جانے والی عورتوں کی قسم یہ ہے، جو عورتیں کپڑے پہننے کے باوجود ننگی ہوتی ہیں، جو عورتیں اتنا تنگ لباس پہنتی ہیں کہ چلتے وقت اسے ان کے جسم کا ہر اعضا واضح نظر آتا ہو، جو عورتیں ایسا لباس پہن کے مردوں کو بہکانے والیاں ہوں اور خود بھی بہکنے والیاں ہوں، روز قیامت ان کے سر اونٹوں کی کہان کی طرح ایک طرف جھکے ہوں گے۔ ایسی عورتیں جنت میں کبھی نہ جائیں گی، نہ جنت کی خوشبو سونگ سکیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو طویل مسافت سے آتی ہے۔ تو دوستو، امید کرتی ہوں کہ یہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ان کے نالج میں بھی اضافہ ہو۔ اور مجھے اجازت دیجئے، کل ایسی ایک چھوٹی سی پیاری سی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گی۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔